السلام علیکم. ڈیٹ 21 جولائی 2020، کلاس مونٹیسری، سبجیکٹ اسلامیات. آئیے بچوں اپنے سبق کا آغاز تعوذ و تسمیہ کی تلاوت دعا سے کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما اللہم آمین. بچوں آج ہم سیکھیں گے کلمہ، ریویژن کریں گے. میں آپ کو پہلے کلمہ طیبہ پڑھا چکی ہوں، دوبارہ سے ہم ریویژن کریں گے. پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک. پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک. لا الہ، لا الہ الا اللہ، الا اللہ محمد، محمد رسول اللہ، رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. پھر پڑھیے کلمہ طیبہ. اب پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کا ترجمہ ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. پھر پڑھیں گے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. محمد الرسول اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ہم پھر سے ریویژن کریں گے کلمہ. پہلا کلمہ طیب، طیب معنی پاک. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو یہ تھا بیٹا آج آپ کا سبق، یاد کر لیجیے گا اچھی طریقے سے. تھینک یو، اللہ حافظ.